भी होंगे जो ये करना चाह रहे होंगे बड़े अरसा से, पूरे साल से, जो नहीं कर पा रहे होंगे, इन्होंने स्टार्ट तो ऑलरेडी अप्रैल के लास्ट डे से कर दिया होगा। इसमें सबसे ज़्यादा फ़ायदा और बेनिफिट जो मिलने जा रहा है, ये मिलने जा रहा है ना पैसे के एतबार से बहुत खूबसूरत है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फलक शेख और आप देख रहे हैं फलक शेख ऑफिशियल। नाजरीन, हमारे साथ आज मौजूद हैं सैयद मुसव्वर अली ज़ंजानी साहब। किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, एस्ट्रोलॉजर हैं, न्यूमरोलॉजिस्ट हैं और कैलकुलेशन आप इनके अपने जो यूट्यूब चैनल है उसके ऊपर तो देखते ही हैं। लेकिन आज बहुत शुक्रगुज़ार हैं हम, हमारे व्यूअर्स भी, कि इन्होंने हमें भी टाइम दिया। मुसव्वर साहब का बहुत शुक्रिया। और आपके लिए इंफॉर्मेटिव और ज़बरदस्त ज़ोडिएक के हवाले से, मई के हवाले से, जो आज की जो कह लें जिसे रिक्वायर है लोगों की जानने के लिए कि नया मंथ आ रहा है, कौन से ज़ोडिएक को बेनिफिट्स हैं, कौन से ज़ोडिएक जो थोड़ा एहतियात करें, सारी डिटेल में पूरा मई का महीना जो है उस पर हम बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम सर, कैसे हैं आप? अल्लाह का एहसान करम है, बहुत शुक्रिया आपको कि आपने जो है इस नाचीज़ को, इस साजिश को जो है अपने प्रोग्राम के काबिल समझा कि लोगों को हम थोड़ी सी रहनुमाई दे सकें, गाइड कर सकें और इल्मी तौर के पर उनकी ज़िंदगी को अच्छा और बेहतर कर सकें। बिल्कुल सर, आपकी बल्कि मोहब्बत है जो आप हमें भी इस काबिल समझा आपने। और सर, सबसे पहले तो ये है कि पहला इंटरव्यू है फलक शेख ऑफिशियल पे, इंशाल्लाह अब आपके साथ हम करते रहेंगे इंशाल्लाह, अगर अल्लाह ने चाहा तो। सर, सबसे पहले मैं चाहूँगा कि आप थोड़ा सा अपना बताएं सिलसिला जो है, क्योंकि मैं चाहता हूँ लोग आपके मुंह से सारी चीज़ें को जानें। अच्छा फलक, इसमें देखें ना ज़ंजानी सिलसिला को, तो ज़ंजानी सिलसिला जो है मेरे ख्याल से लोगों के लिए कोई इतना ज़्यादा नया नहीं है। पाकिस्तान में पायनियर्स में जब हम लोग बात करते हैं ना इल्म नजूम के ऊपर, रूहानियत के ऊपर, एस्ट्रोलॉजी के ऊपर, कि पाकिस्तान में जो शुरू के बुनियाद रखने वाले जो लोग थे उनमें जो है मेरे दादा का नाम आता है माशाल्लाह। और मेरे दादा का इल्मी मिराज, इस चीज़ से आप उसका तस्करा देख सकते हैं कि हमारा ये मैगज़ीन या ज़ंजानी ज़ंतरी आती है, ये उनका नाम है। इसके नाम के शुरू में आप देखें उन्होंने अपने नाम के आगे लिखा था मुनज्जम आज़म अलहाज सैयद नाज़िर हुसैन ज़ंजानी। ठीक है। और इनका हमने सवाने उमरी भी प्रिंट की है भी, और इनका मज़ार अक़दस भी है। रावी के किनारे हमारा एक आबाई गांव है बम्मा चुगियाँ, अच्छा, वहाँ पे इनका मज़ार भी है, क्योंकि हमारा एक रूहानी सिलसिला भी है और क्योंकि ये वैसे भी हाफ़िज़ कुरान भी थे, दरस निज़ामी भी की हुई थी, और कोई ऐसी अकल्ट साइंसेस में कोई एक ऐसा इल्म नहीं था जो इनको ना आता। और इसके साथ साथ जफ़र के ये बहुत माहिर थे अपने ज़माना में, और अभी तक बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो कि पुराने लोग हैं, हयात हैं, वो आके इनके बारे में बहुत सारी प्रेडिक्शंस इनकी बताया करते थे कि एक एक चीज़ जो है ये बिल्कुल सही प्रेडिक्ट कर दिया करते थे, क्योंकि इल्मी मिराज के ऊपर थे। और उस ज़माने में चंद एक मखसूस 2 से 3 लोग हुआ करते थे, क्योंकि सादा ज़माना था, यूट्यूब नहीं थे, मोबाइल्स नहीं थे, इंटरनेट नहीं था और ये चीज़ें रसाई नहीं थी, तो लोग जो है वो बड़ी बड़ी दूर से इनसे मिलने के लिए आ रहे होते थे। क्या बात। तो इस एतबार से जो है उनकी ऐसी ऐसी प्रेडिक्शंस कि वो यहाँ तक बता दिए करते थे कि चोरी का माल किस जगह पे दफन है, कहाँ पे पड़ा हुआ है, और चोर का नाम क्या है, और इवन होने वाली आपकी जो शादी है उसमें शौहर का क्या नाम होगा, और इस तरह की कई प्रेडिक्शंस। ये नॉलेज आपके पास भी उनसे मिला ही होगा? ये वालिद साहब को ट्रांसफ़र हुआ और वालिद साहब से फिर हमें ट्रांसफ़र हुआ है, लेकिन इसमें बहुत सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं आपकी इल्मी रियाजत के ऊपर। और इल्म ये एक ऐसा है कि हम इसको, जब से ये लैपटॉप का सिस्टम आ गया, हमारे लिए बड़ी आसानी हो गई हुई है कि हम तो सिर्फ डाटा फीड करते हैं तो हमारे पास प्लानिटरी पोजीशंस आ जाती हैं। लेकिन इसमें भी एक अच्छा एस्ट्रोलॉजर जो होता है ना, उसको इस चीज़ को समझने की ज़रूरत होती है कि समटाइम होता है कि कंप्यूटर मिस्टेक हो सकती है, बिल्कुल हम लोग उसको टाइपिंग मिस्टेक कुछ कर सकते हैं, लेकिन एटलीस्ट एक अच्छे एस्ट्रोलॉजर को इतना ज़रूर इल्म होना चाहिए कि जो जायचा उसने सिस्टम ने बना के दिया उसको एक दफ़ा क्रॉस चेक कर सके कि आया वो जायचे की रीडिंग उसने एक दफ़ा सही प्लानिटरी प्लेसमेंट की है, क्योंकि हम उसी प्लानिटरी पोजीशंस की बेस के ऊपर आगे प्रेडिक्शंस दे रहे होते हैं। ठीक है। तो ये बेसिक बुनियाद होती है कि बेशक चीज़ें आसान हो गई हैं, लेकिन एक छोटी सी मिस्टेक और एक सिंपल सा अल्फ़ाबेट गलत लिख देना तो आपकी डेट ऑफ बर्थ और जायचे को कहीं से कहीं पहुँचा देता है। और क्योंकि लोग हमारे पास आते हैं मशवरे के लिए, और मेजॉरिटी जो लोग हमारे पास आते हैं ना वो बहुत परेशान होते हैं, मायूस होते हैं, और उन्हें एक अच्छी होप की ज़रूरत होती है, और हमसे वो मशवरा लेने आते हैं। मशवरा मैं समझता हूँ कि एक अमानत है, और अल्लाह ताला ने अगर हमारी ये ड्यूटी लगाई है रूहानी तौर के ऊपर कि हम
اس قابل ہیں علمی طور کے اوپر تھوڑا سا اللہ نے کوئی نالج اگر ہمیں دیا ہے کہ ہم لوگوں کو علمی طور کے اوپر کچھ گائیڈ کر سکیں تو اس میں امانت میں قطعی طور پہ نا خیانت نہیں ہونی چاہیے. بالکل اللہ نے جو آپ کا رزق لکھا ہوا ہے وہ تو آپ کو ملنا ہے, جو آپ محنت کر رہے ہیں وہ آپ کو ملنی ہے. اور پھر ہمارا سلسلہ کچھ اس طرح کا ہے کہ اگر آپ یہ ہمارا میگزین دیکھیں آئینہ قسمت جو کہ ہر مہینے آتا ہے اور ایک زنجانی جنتری ہے جو کہ ہر سال آتی ہے, ہمارے اس سلسلہ کو پرنٹ ہوتے ہوئے, کیونکہ ہماری ہر چیز پرنٹ ہوتی ہے جی سر, اس میں آپ کو پچھلے 70 سال کا ریکارڈ ملے گا کہ ہر مہینے ہماری کیا پریڈکشنز ہوتی ہیں اور ہم جو بات کر رہے ہوتے ہیں وہ ہمارے ریکارڈز کی صورت میں پلانٹ کی جو پوزیشن ہوگی وہ سارا ڈیٹیل آپ نے اس ڈیٹیلز اس میں دیکھیں, پلانٹری پوزیشنز کی ڈیٹیل علیحدہ ہوتی ہے, لیکن اس میں جو ہے جو منڈن اسٹرالوجی ہوتی ہے نا, جو کہ پولیٹیکلی طور کے اوپر دنیا میں بڑے بڑے ایونٹس ہو رہے ہوتے ہیں اور پورے مہینے میں پاکستان کی پالیٹکس میں کیا ہو سکتا ہے, ٹھیک ہے, یہ تمام تر وہ چیزیں ہوتی ہیں جو کہ ہم لوگ اس میں پریڈکٹ کر رہے ہوتے ہیں. تو بیسیکلی ہماری فیلڈ بھی اس طرح کی ہے کیونکہ ہمارا جو نالج ہوتا ہے نا اس میں لوگ ہمارے پر ٹرسٹ کر کے آتے ہیں, بالکل لوگ ہمارے اوپر اعتماد کر کے آ رہے ہوتے ہیں. اور ہمارا کیونکہ ایک سلسلہ ہے جو کہ پچھلے 75+ ایئر سے چل رہا ہے اور ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم لوگوں کی علمی طور کے اوپر نا خدمت کریں صحیح معنی میں. بالکل سر, اب میں چاہوں گا کہ مئی کے حوالے سے لوگ اس ٹائم ویٹ کر رہے ہوں گے بالکل ریڈنگ کے حوالے سے, تو اس پر ذرا تھوڑا مئی کے حوالے سے نا میں سمجھتا ہوں کہ مئی کا مہینہ جو ہے یہ ایک بہت خوبصورت مہینہ ہے ہر طرح کے زوڈک سائنس کے لیے, کیونکہ مئی کا مہینہ اس اعتبار سے خوبصورتی کا حامل ہے. وہ میں اس وجہ سے نہیں بول رہا کہ ہم لوگ فلک شیخ یوٹیوب چینل پہ بیٹھے ہوئے ہیں, میں اس وجہ سے بول رہا ہوں کہ پلانٹری پوزیشنز جو کہ میجر پلانٹری پوزیشنز چینج ہونے جا رہی ہیں نا, میجر پلانٹری پوزیشنز میں سب سے خوبصورت چیز یہ ہے کہ منتھ آف مئی کے شروع ہونے سے پہلے اگر ہم لوگ دیکھیں یہ جو اپریل کا مہینہ ہے, اپریل کا مہینہ گزر گیا اور اس اپریل کے مہینے میں گزرتے ساتھ ہی جو گرہن کے اثرات تھے, گرہن کے اثرات بھی گزر گئے, سورج کے اور چاند کے, کیونکہ گرہن یہ مکمل گرہن لگا تھا اور مکمل گرہن جب بھی لگا کرتے ہیں اس کے اثرات ایک مہینہ بعد اور ایک مہینہ پہلے تک ہوتے ہیں, لیکن ہم اس کو پھر بھی 15 دن بعد تک جو ہے وہ رکھتے ہیں اسٹرالوجیکل پوائنٹ آف ویو سے. اور اس کے اعتبار سے ایک اچھی چیز یہ ہے کہ اس مہینہ کے شروع ہونے سے پہلے محبت کا ستارہ زہرہ, یہ کسی بھی پلانٹ کی جو سب سے خوبصورت چیز ہوتی ہے نا کہ اس کی سب سے خوبصورت پلیسمنٹ, جیسے کہ فار ایگزامپل کہ اس وقت ہم اگر یہاں پہ بیٹھ کے اللہ کا ذکر شروع کر دیں, یا ہماری خواہش ہے کہ ہم جو ہے روحانی طور کے اوپر جا کے خانہ کعبہ میں بیٹھ جائیں, ہم جو ہے حرم مدینہ میں جا کے بیٹھ جائیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ اقدس کے اوپر, تو ہم اس وقت اپنی روحانیت کی معراج پہ ہوں گے, ہم دنیاوی طور پہ ہر چیز سے آزاد ہوں گے اور ہم بہت ہی مینٹلی طور پہ سیٹسفائی ہوں گے. یا دنیاوی طور کے اوپر ایک ایگزامپل لے لی جائے کہ جیسے کہ آپ اس ہستی کے بعد چلے جائیں جس سے آپ بہت محبت کر رہے ہیں, چاہے وہ آپ کا محبوب ہو, چاہے وہ آپ کی والدہ ہو, چاہے وہ آپ کے والد ہوں, کوئی بھی ہو سکتا ہے. آپ جب بھی اس شخص کے قریب ہوں گے یا اس شخص کے گھر میں ہوں گے, اس کے اورا کے احاطے میں ہوں گے, تو آپ کو بڑا سکون مل رہا ہوگا. کیا بات ہے, آپ کو ذہنی طور کے اوپر بڑی سیٹسفیکشن اور خوشی ہوگی. تو بیسیکلی وینس اسی طرح کوئی بھی پلانٹ جب اپنی ایگزالٹڈ پوزیشن پہ آتا ہے, جس کو ہم لوگ شرفی پوزیشن بول دیتے ہیں یا شرفی درجات بول دیتے ہیں, کیونکہ پلانٹس اپنے درجات کے اکارڈنگلی چل رہے ہوتے ہیں. تو وینس کی شرفی پوزیشن جب کہ ابھی ہم یہ پروگرام ریکارڈ کر رہے ہیں, اس وقت وینس جو ہے وہ اپنی ایگزالٹڈ پوزیشن سے گزر رہا ہے, ٹھیک ہے, اکارڈنگ ٹو ویدک ایسٹرالوجی. ٹھیک ہے. اس کے بعد فوری طور کے اوپر منتھ آف مئی شروع ہونے سے پہلے سن جو کہ سولر سسٹم میں پورا سولر سسٹم سن کے گرد گھوم رہا ہے, ٹھیک ہے, اور سورج کی تپش, سورج کی حدت, سورج کی جو ہے حاکمیت, کہ جب سورج نکلتا ہے تو باقی سب آسمان جو ہے چاند ستارے غروب ہو جاتے ہیں اور صرف سورج کی روشنی نظر آ رہی ہوتی ہے. اسی طرح شمس کو ہم لوگ بولتے ہیں بادشاہ فلک, کہ یہ اللہ تعالیٰ نے اس کو محور بنایا ہوا ہے کہ پورا سولر سسٹم اس کے گرد گھوم رہا ہے, اور جس دن سن نے اپنی کشش ثقل چھوڑ دی تو تمام تر چیزیں جا کے سورج میں گر جائیں گی. تو اس اعتبار سے سورج جو ہے وہ بھی اپنی ایگزالٹڈ پوزیشن پہ گزرا ہے 23 اور 24 اپریل کو. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. نہیں تو مئی کا مہینہ شروع ہونے سے پہلے یہ 2 خوبصورت پلانٹری پوزیشنز. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ منتھ آف مئی میں ایک بہت ہی میجر پلانٹری پوزیشن چینج ہونے جا رہی ہے جو کہ جوپیٹر کی ہے. ٹھیک ہے. جوپیٹر کا جب بھی نام آتا ہے تو آپ کسی اسٹرالوجر سے پوچھ لیں, آپ کو جوپیٹر کے بارے میں کبھی کوئی نیگیٹو پوائنٹ نہیں بتا رہا ہوگا, کیونکہ جوپیٹر جو ہے یہ گرو پلانٹ, جوپیٹر جو ہے یہ مذہب سے, روحانیت سے, فلاحی کاموں سے, پازیٹیوٹی سے, ان چیزوں سے لنک اپ کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے. اور جوپیٹر کی اپنے ہاؤس کو چینج کرنا یہ پورا 1 سال کے بعد یہ عمل آتا ہے کہ جوپیٹر کی جو
प्लेसमेंट चेंज होती है ना किसी भी एक ज़ोडिक साइन से दूसरे ज़ोडिक साइन में, ये पूरे 1 साल के बाद होती है. ठीक है. और ये प्लेसमेंट चेंज होने जा रही है मंथ ऑफ मई में, स्टार्टिंग में 2 मई को, अकॉर्डिंग टू वैदिक एस्ट्रोलॉजी. इसमें सजिटेरियस और पाइसेस नहीं, इसमें देखें सेजिटेरियस और पाइसेस इस वजह से बहुत इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि ये उनका रूलिंग प्लैनेट है. लेकिन असल में हम थोड़ा सा ना कंफ्यूज कर देते हैं हमारे सुनने वालों को भी, और वो लोग जो कि इल्म नजूम सीखना चाह रहे होते हैं हम उनको भी कंफ्यूज कर देते हैं. असल में एस्ट्रोलॉजी जब हम बात करते हैं ना ज़ोडिक साइंस की, ज़ोडिक साइन एस्ट्रोलॉजी जो है वो बिल्कुल एक प्राइमरी लेवल एस्ट्रोलॉजी है. ठीक है. जैसे कि आप ये समझें कि आप 5th क्लास में हैं, 6th क्लास में हैं, लेकिन जैसे जैसे आप अपनी क्लासेस कवर करते जाते हैं, इल्मी मेराज आप हासिल करते जाते हैं, तो फिर जब आप ग्रेजुएशन लेवल पे, PhD लेवल पे पहुंचते हैं, तो असल चीज़ होती है आपका होरोस्कोप. होरोस्कोप होता है जिसको मुख्तलिफ ज़मानों में इसके मुख्तलिफ नाम है. इंग्लिश में आप होरोस्कोप बोल देंगे, यूनानी सिस्टम में, हमारी यहाँ पे उर्दू लैंग्वेज में, पर्शियन लैंग्वेज में इसको आप ज़ाइचा बोल देंगे, और जब आप इसको संस्कृत में बोलेंगे या इंडियन सिस्टम में देखेंगे तो वो कुंडली बोल देंगे. तो ये बेसिकली प्लानिटरी पोजीशंस होती हैं. ठीक है. ये प्लानिटरी पोजीशंस वो होती हैं जब कोई शख्स जिस तारीख को पैदा हो रहा है, जिस टाइम के ऊपर पैदा हो रहा है, और जिस शहर में पैदा हो रहा है. शहर इस वजह से इम्पॉर्टेंट होता है कि एक ही टाइम पे, एक ही वक्त पे, एक ही तारीख में पूरी दुनिया में लाखों बच्चे पैदा हो रहे हैं, लेकिन हर बंदे का नसीब जो है वो एक जैसा नहीं है, डिफरेंट है. हाथों की लकीरें नहीं मिलती. हाथों की लकीरें नहीं मिलती ना. और ये हाथों की लकीरों का आपने जिक्र किया, तो ये वो ड्राइंग है जो कि अल्लाह ताला ने मादर शिकम में एक बंद मुट्ठी में तश्कील दी हुई है. और आप हाथों की लकीरों को ये देखें कि मेरा नाम जो है वो भी अल्लाह ताला के इसमें मुबारकों के ऊपर ही है, मुसव्वर पे. तो मेरा रब जो है वो इतना बेहतरीन मुसव्वर है कि आपको उसकी मुसव्वरी पूरी जो दुनिया में, कायनात में, हर मुल्कों में फैली हुई है, आप उसमें कोई एक नुक्स निकाल के नहीं दिखा सकते. तो इसी तरह अल्लाह की हर तख्लीक जो है वो अपने अपने मेयार के मुताबिक बड़ी परफेक्शन की तरफ होती है. ये हमारी कम नजरी समझ लें, कम बसीरत समझ लें, कम अकली समझ लें कि हम इंसानों में नुक्स निकाल रहे होते हैं, हम उनके रंगों में नुक्स निकाल रहे होते हैं, हम उनकी आउटलुक के ऊपर, हम उनकी दूसरी चीज़ों में नुक्स निकाल रहे होते हैं. तो ये बेसिकली नुक्स निकालना एक शैतानी अना की सेटिस्फेक्शन आप समझ लें. और क्योंकि अगर हम वैसे देखें तो आप अगर किसी में कोई नुक्स पॉइंट आउट कर रहे हैं तो बेसिकली आप अल्लाह की तख्लीक को पॉइंट आउट कर रहे हैं. तो ये खैर एक अलग पहलू है. लेकिन इसमें अगर हम लोग ज़ोडिक साइन को देखें ना, तो हर बंदा जो कि 1 मिनट में लाखों बच्चे पैदा हो रहे हैं, हर एक का नसीब चेंज होगा. और वो चेंज इस वजह से होगा कि उनकी सिटी चेंज हो जाती है. अब लाहौर शहर में अगर मुतअद्दिद बच्चे पैदा हो रहे हैं तो आप फिर क्वेश्चन ये करेंगे कि एक ही शहर में, एक ही वक्त में, एक ही टाइम पे बेशुमार बच्चे पैदा हो रहे हैं, लेकिन उनका नसीब भी चेंज है. अब उनका नसीब क्यों चेंज होगा? वो इस वजह से चेंज हो जाएगा कि उनकी पीछे से जो उनको एजुकेशन मिल रही है, जो उनको फैमिली बैकग्राउंड्स मिल रही हैं, जो कि उनकी तरबियत का हिस्सा आगे ज़िंदगी में शामिल होगा. वालिदा का नाम चेंज होता है, वालिदा का नाम चेंज हो जाएगा. फिर उसके बाद उनको जो वसाइल ज़िंदगी में मिलना शुरू होंगे वो उनकी चीज़ें चेंज हो जाती हैं. ट्विन बेबी जो होते हैं उनके आपस में नहीं मिलते मामला. ट्विन बेबीज़ के मामला नहीं मिलते. और फिर उसमें बहुत सारी चीज़ें आपकी हाथों की लाइन से भी रिलेट करती हैं. और इसमें हाथों की लाइंस को देखा जाए तो ये ना आपके वक्त के साथ चेंज होती हैं. आपकी ज़िंदगी में जिस तरह परेशानियाँ, ऑब्स्टेकल्स, आसूदगी, अच्छाई, बेहतरी आती है, तो आप अपने हाथों की लाइन की पिक्चर उतार लें और उसको 5-10 साल बाद देखेंगे वो चेंज हुई है. लेकिन ज़ाइचा एक ऐसा है कि जब इंसान की, जैसे फॉर एग्जांपल समझ लें कि आपकी शादी हो रही है और आप उस वक्त दूल्हे बने हुए हैं, आप घोड़ी पे बैठे हुए जा रहे हैं. अब वो आपकी उस टाइम पे जो पिक्चर उतर जाएगी, आप उस पिक्चर को 15-20 साल के बाद भी जब देखेंगे तो वो पिक्चर वही होगी. आप बदले होंगे, आपकी ज़िंदगी के हालात बदले होंगे, बच्चे हो गए होंगे. तो लेकिन जब आपकी ओरिजिनल पिक्चर देखी जाएगी उस टाइम की वो वही होगी. इसी तरह प्लानिटरी पोजीशंस में भी ये होता है कि जब आप पैदा होते हैं तो आसमान के ऊपर सितारों की एक पोजीशन की एक पिक्चर उतर जाती है. वो पिक्चर आपकी थ्रू आउट द लाइफ इम्पेक्ट करती है आपके ऊपर. लेकिन उसमें हालात में चेंजेस कहाँ आती हैं? जब आपकी ट्रांजिटरी पोजीशंस चेंज होती हैं. ट्रांजिटरी पोजीशंस चेंज हो रही होती हैं, उनके टाइम फ्रेम्स चेंज हो रहे होते हैं. फिर उसमें मज़ीद और चीज़ ऐड ऑन हो जाती है जहाँ पे आपका अपना सोच, आपका अपना नॉलेज, आपका अपना काम, आपकी अपनी स्पिरिचुअलिटी और आपकी अपनी वो रेमेडीज जिसका हम लोग स्टार्टिंग में जिक्र कर रहे थे. ठीक है. कि सम टाइम ऐसा होता है कि कुछ रेमेडीज तो हम सजेस्ट करते हैं लोगों को कि आपके जायचे में ये चीज़ें वीक हैं, आप ये रेमेडी कर लें, आप ये जिम्सटोन पहन लें, आप ये वज़ाइफ कर लें तो चीज़ें आपकी आसान हो जाएंगी. या हम बेसिकली लोगों के ऑरा को स्ट्रॉन्ग कर रहे होते हैं.
ऑरा जो है ये एक अलग से एक नॉलेज ہے, وہ ایک نالج ہے. لیکن Colour سر therapy. یہاں پر ہم مئے کی ذرا تھوڑی سی گفتگو کریں گے. سر مے کے حوالے سے اب ہم نا بالکل لوگوں کو تخیر کرائے ہوا ہے, مے کے زوڈک سائنس پہ آ جاتا ہے. چلیں. اب میں نے اسٹارٹنگ میں کیونکہ تھوڑا سا بریف اس وجہ سے دے دیا کہ لوگوں کو سمجھ آ جائے کہ ہم مئی کو خوبصورت کیوں بول رہے ہیں. کیوں بول رہے ہیں؟ اب مئی کی خوبصورتی یہ ہے کہ اس میں جوپیٹر اپنا ہاؤس چینج کرنا جا رہا ہے. جوپیٹر کی پلیسمنٹ جو چینج ہونے جا رہی ہے نا, اس میں سب سے زیادہ فائدہ اور بینیفٹ جو ملنے جا رہا ہے یہ ملنے جا رہا ہے ایریز والوں کو. ایریز والوں کے یہ خانہ مال میں پیسے کے گھر میں آ جائے گا. ٹھیک ہے. مالی طور کے اوپر خوش بختیاں ملنے جا رہی ہیں ایریز والوں کو. کیا بات ہے. اور ایریز والوں کا پیسے کا مالک آلریڈی ویسی اپنی شرفی پوزیشن پہ گزر رہا تھا, تو آلریڈی اس منتھ میں سٹارٹنگ سے ہی ایک تو وینس کی اچھی پوزیشن ہونا, اور پھر وینس نے کوئی فرسٹ 10 days کے بعد چینج کر کے ہاؤس اپنے ذاتی اسینڈنٹ میں آ جانا ٹورس میں. ٹھیک ہے. تو اس اعتبار سے ایریز والوں کے لیے یہ مہینہ پیسے کے اعتبار سے بہت خوبصورت ہے. پیسے کے اعتبار سے, محبت کے لحاظ سے, کیونکہ سن جو کہ ان کے ذائچے کے 5ویں گھر کا مالک ہے وہ ذہن کے گھر میں موجود ہے, اور یہاں پہ وہ ایگزالٹڈ پوزیشن پہ. تو ایریز والے یہ مہینہ پورا ایک تو لیڈرشپ رول پلے کریں گے اپنی زندگی میں, کانفیڈنٹ رہیں گے اور دور اندیش رہیں گے, اپنی زندگی میں بڑی پلاننگ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں آگے. اس کے علاوہ اظہار محبت ممکنہ طور پہ کر سکتے ہیں. شادی شدہ لوگ بھی اظہار محبت کر سکتے ہیں. اچھا. اور کئی جو کہ لوگ عقد ثانی کی خواہش رکھے ہوئے ہیں وہ بھی کر سکتے ہیں. سیکنڈلی ایسے لوگ جو کہ پارٹنرشپ پہ کسی کے ساتھ کام کر رہے ہیں ان کو بینیفٹ ملتا ہوا نظر آئے گا. ٹھیک ہے. اب اس میں اگلے زوڈک سائن کی بات کریں تو نیکسٹ زوڈک سائن آ جاتا ہے ہمارے پاس ٹورس والوں کی, کیونکہ اسینڈنٹ میں آ رہا ہے جوپیٹر, اور ٹورس والوں کا اپنا رولنگ پلانر جو ہے وہ بھی پہلے 10 دن کے بعد اپنے ذاتی ہاؤس میں آ جائے گا. تو اس اعتبار سے ٹورس والوں کے لیے یہ مہینہ جو ہے ایک تو بہت ہی زیادہ کریٹیوٹی کا حامل ہے. تخلیق کے ساتھ ساتھ ان کے مزاج میں, سوچ میں پازیٹیوٹی, روحانیت, اپنی ذات سے دوسروں کو فائدہ پہنچانا, بلیس کرنا. اس کے علاوہ فلاحی کاموں میں حصہ لینا. اس کے ساتھ ساتھ اپنے ارد گرد کے ماحول کو خوبصورت بنانے کی کوشش کریں گے. اس کے علاوہ مزید اس میں اچھائی ان کے لیے یہ ہوگی کہ مرکری جو کہ ان کے پیسے کا مالک تھا ٹورس والوں کا, مرکری اپنی ایک جو ریٹروگیٹڈ پوزیشن جو کہ اس کی اپریل کے مہینے میں چل رہی تھی, اس ریٹروگیٹڈ پوزیشن سے بھی یہ منتھ آف مئی اسٹارٹنگ ہونے سے پہلے ٹھیک ہو رہا ہے. ٹھیک ہے. یہ ڈائریکٹ پوزیشن پہ آ رہا ہے. اس وجہ سے ٹورس والوں کے لیے روپے پیسے کے معاملات بھی اچھے ہونا شروع ہو جائیں گے. ٹھیک ہے انشاءاللہ. اس کے بعد اگلے زوڈک سائن کی طرف بڑھے تو نیکسٹ زوڈک سائن آ جاتا ہے ہمارے پاس جیمنائی والوں کے لیے یہ مہینہ اس اعتبار سے بہت اچھا اور خوبصورت ہوگا کہ جیمنائی والوں کے لیے اس مہینے کی سٹارٹنگ سے ہی ان کی زندگی میں ایسے لوگ جو کہ ان کے لیے منفی کردار ادا کر رہے ہیں اور ان کو ان کا نہیں پتہ, جیسے کہ آپ سمجھیں دوست نما دشمن ان کی زندگی میں کوئی ہو, ان کی زندگی میں اس مہینے میں آہستہ آہستہ وہ لوگ سارے سامنے آتے چلے جائیں گے جو ان کے لیے پرابلم کریٹ کر رہے تھے. اس کے علاوہ جیمنائی والے لوگ جو ہیں ان کی ڈیسیژن میکنگ بہت اچھی پازیٹیو ہونا شروع ہوگی. ٹھیک ہے. کیونکہ ان کا رولنگ پلانر جو ہے وہ ڈائریکٹ پوزیشن پہ آ جائے گا. اس کے علاوہ جیمنائی والے لوگوں کی ممکنہ طور کے اوپر ان کی خواہشات پورا ہونے کا جو عمل ہے نا, کہ جو کافی عرصہ سے یہ کچھ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں یا دوستوں سے یہ کچھ فائدہ حاصل کرنا چاہ رہے ہیں یا سوشلی طور کے اوپر لنکس اپنے ڈیولپ کروانا چاہ رہے ہیں, اس اعتبار سے جیمنائی والوں کے لیے 15 دن یعنی کہ مڈ آف مئی کے بعد سے ان کا جو اگلا فیز ہوگا نا, یعنی کہ مڈ آف مئی کے بعد کا جو فیز ہوگا وہ ان کی زندگی میں سوشلی طور کے اوپر ایکٹیویٹیز کے اعتبار سے بہت زیادہ خوبصورت اور پازیٹیو منتھ ہے. اچھا ان کے لیے انشاءاللہ پازیٹیو منتھ ہے. اس کے بعد ہم لوگ آ جاتے ہیں کینسیرینز کی طرف. کینسیرینز والوں کے لیے یہ منتھ جو ہے تھوڑا سا کیئرفل ہے. کیئرفل اس اعتبار سے ہے کہ کینسیرین والوں کا منتھ جو سٹارٹ ہو رہا ہے, سٹارٹنگ منتھ میں 1 مئی کو کینسیرین کا جو رولنگ پلانٹ ہے مون, یہ اپنی کمزور پوزیشن پہ ہے کیپریکون میں. اور اس کے ساتھ ساتھ اس نے مہینے کا جو اینڈ ہو رہا ہے, اینڈنگ سے بھی 2 دن پہلے یعنی کہ 27-28 مئی کو بھی یہ دوبارہ سے پھر کیپریکون میں آ جائے گا. اور لاسٹ آخری 10 دنوں کے سٹارٹنگ میں یعنی کہ آلموسٹ تقریباً کوئی 21-22 کے قریب کمر در اکرب کے ایام بھی آ رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو کمر در اکرب کے ایام کا ہونا اور شروع میں اور اینڈنگ میں مون کا اپنا مائنڈ کا پلانٹ ویک پوزیشن پہ ہونا, وہ اس چیز کو انڈیکیٹ کیے ہوئے نظر آتا ہے کہ ان کی ڈیسیژن میکنگ جو ہے اس میں تھوڑا سا لیک آف کانفیڈنس. ٹھیک ہے. اور ان کے ڈیسیژنز اتنے زیادہ پازیٹیو نہیں ہوتے ہوئے نظر آتے, یہ تھوڑا سا ایموشنلی طور کے اوپر ڈسٹریکٹ ہوتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں. ان کی سوچ کا تسلسل رک سکتا ہے. ان کو لوگ جو ہے وہ بیوقوف بناتے ہوئے نظر آتے ہیں. لوگ ان کا وقت, پیسہ, ایموشنز جو ہیں وہ یوز کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے.
इस चीज़ से इनको थोड़ा सा बचने की ज़रूरत है। लेकिन इनके लिए अच्छाई इस एतबार से होगी कि इनके जायचे में इनके पैसे का जो मालिक है वो पहले 15 दिन इनके जायचे में अपनी एग्जॉल्टेड पोजीशन पे, वो इस एतबार से एक अच्छाई इंडिकेशन लेके आ रहा है कि इनकी जायचे में इनका इज्जत, करियर, इनकी करियर की अपॉर्चुनिटीज़ का मिल जाना जो ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं काफ़ी अर्सा से, करियर वाइज कैंसेरियंस को बेनिफिट या फ़ायदा होगा। ठीक है, लेकिन इनकी सोच को थोड़ा सा इनको बेहतर रखने की ज़रूरत है। बेहतर। अगले ज़ोडिक साइन की तरफ आ जाए तो नेक्स्ट ज़ोडिक साइन आ जाता है हमारे पास लियो। लियो वाले नो डाउट हमेशा से बड़े कॉन्फिडेंट होते हैं, बड़े अपर हैंड रहने की कोशिश कर रहे होते हैं और ये महीना उनके लिए पहले 15 दिन बहुत ज़्यादा खुशबख्त है क्योंकि लियो वालों का रोलिंग साइन अपनी एग्जॉल्टेड हाउस में है और यानी कि एरीज में है, तो ये इस एतबार से पहले 15 दिन तो लियो वालों के लिए बहुत खूबसूरत है। ठीक है, कि ये कॉन्फिडेंट भी होंगे, पॉजिटिव भी होंगे, जो ये करना चाह रहे होंगे बड़े अरसा से, पूरे साल से, जो नहीं कर पा रहे होंगे, इन्होंने स्टार्ट तो ऑलरेडी अप्रैल के लास्ट डे से कर दिया होगा, लेकिन उसमें इनको कामयाबी जो मिलती हुई नजर आती है वो मंथ ऑफ मई के पहले 15 दिन में। 15 दिन में उसके बाद लियो की पोजीशन 15 दिन के बाद जो चेंज हो जाएगी, इनका राइजिंग साइन जो है वो जाके चला जाएगा टॉरस में। टॉरस में जाएगा तो टॉरस जो है वो लियो वालों के लिए इनकी ऐसी ख्वाहिशात या इनके ऐसे दोस्त जो कि काफ़ी अरसा से इनके साथ कांटेक्ट में नहीं है, उनके साथ इनका कांटेक्ट जो है वो ग्रो या डेवलप होना शुरू हो जाएगा। इनके सोशल लिंक्स डेवलप होंगे, कुछ ये तकरीबात वगैरह ऑर्गेनाइज करते हुए नजर आते हैं या पॉलिटिकली तौर के ऊपर इनकी एक्टिविटीज़ बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगी। अगले ज़ोडिक साइन की तरफ बढ़ें तो नेक्स्ट ज़ोडिक साइन हमारे पास वर्गो। वर्गो वालों का देखा जाए तो वर्गो वालों के लिए भी रोलिंग साइंस में एक तो इनका पैसे का जो मालिक है वीनस, अगेन वीनस की पहले 10 दिन अच्छी पॉजिटिव प्लेसमेंट होना इनके जायचे में पॉजिटिविटी लेके आती नजर आती है फाइनेंशियली तौर पर। इसके बाद इनके जायचा में अगर हम लोग देखें तो इनके जायचे में स्पेशली इनके 4th हाउस का प्लैनेट जो कि रिलेट करता है इनके फैमिली लाइफ को, इनकी ऐसी चीज़ें जो कि एग्रीकल्चर से, ट्रेड से, फैमिली मैरिज से और इनकी व्हीकल से रिलेट करती हैं, वो इनके जायचे में जो है बड़ा एक पॉजिटिव रोल प्ले करता हुआ नजर आता है क्योंकि इनके 4th हाउस का प्लैनेट जो है वो 2 मई को अपना हाउस चेंज कर रहा है। तो इस एतबार से पूरा मंथ ऑफ मई जो है इनके जायचा में इनकी चेंज ऑफ व्हीकल की तरफ इंडिकेशन है। अच्छा, इनकी अगर ये गाड़ी वगैरह चेंज कर सकते हैं और अगर ये घर को शिफ्ट करना चाह रहे हैं, चेंज करना चाह रहे हैं, वो करते हुए नजर आते हैं। सेकेंडली इनके फैमिली इश्यूज अगर चल रहे थे तो वो खत्म होना शुरू हो जाएंगे। तो इस एतबार से वर्गो वालों के लिए जो है वो ये मंथ अच्छा मंथ, बहुत अच्छा है। अगले ज़ोडिक साइन की तरफ बढ़े तो नेक्स्ट ज़ोडिक साइन हमारे पास आ जाता है लिब्रा। लिब्रा वालों के लिए ये मंथ जो है ये मंथ थोड़ा सा एहतियात वाला इस एतबार से क्योंकि लिब्रा का जो राइजिंग साइन है वो एक तो अपने ऑपोजिट हाउस में, ऑपोजिट हाउस में होने के अलावा वो सन के बहुत करीब है डिग्री वाइज। कोई भी प्लैनेट जब सन के करीब आता है स्पेसिफिक डिग्रीज में तो उसकी पोजीशन जो है वो इतनी स्ट्रांग नहीं होती। ठीक है, वो कंबस्ट पोजीशन पे चला जाता है। इसको आप इंग्लिश में कंबस्ट बोलते हैं, इसको आप मुश्किल स्टैंस में तहतुल शुआ बोल दें। ये वो टिपिकल वर्ड्स हैं तहतुल शुआ जो कि हमारी एस्ट्रोलॉजी में यूज़ होता है और ये लोगों को समझ नहीं आता क्योंकि इवन जब मैं प्रोग्राम कर रहा होता हूँ मैं कुछ इस तरह के उर्दू के वर्ड्स बोलता हूँ कि जो हमारी नई जनरेशन को नहीं पता होते। तो ये थोड़ा सा है कि हम उर्दू से बहुत दूर होते जा रहे हैं। तो ये मंथ लिब्रा वालों के लिए जो है ये थोड़ा सा एहतियात वाला। ठीक है, मैं एहतियात करें लिब्रा बहुत ज़्यादा, स्पेशली अपने डिसीजन मेकिंग में, क्योंकि लिब्रा वालों के लिए पहले 10 दिन के बाद जब इनका माइंड का प्लैनेट चेंज भी कर रहा है तो वो चेंज हो रहा है जाके इनके जायचा में 8th हाउस में। ठीक है, 8th हाउस में चेंज हो रहा है, कंबस्ट पोजीशन से निकल रहा है, लेकिन साथ ही 15 दिन के बाद सन भी वहीं पे मूव कर रहा है। तो इस एतबार से 8th हाउस में भी माइंड का प्लैनेट होना कोई इतना अच्छा नहीं होता। अच्छा, इससे क्या मतलब इनका नुकसान हो सकते हैं? सर इसमें इनकी डिसीजन मेकिंग वीक होगी। अच्छा, इसमें ये चीज़ें इनके बिल्कुल सामने होंगी लेकिन उसके बाद जब फाइनल डिसीजन की तरफ जाएंगे तो वो इनके पॉजिटिव नहीं होंगे। सेकेंडली क्योंकि लिब्रा वालों की जो नेचर होती है थोड़ा सी दिल फेंक होता है और मोहब्बत जो है उसके मुतलाशी होता है, लग्जरी चीज़ों को पसंद करते हैं और थोड़ा सा इंसाफ पसंदी भी इनके अंदर आती है। तो ये पॉजिटिविटी भी इनके अंदर है कि इंसाफ पसंद तो हैं लेकिन लोग इनको यूज़ कर सकते हैं, इनके टाइम को, इनके पैसे को, इनको इमोशनली तौर के पर यूज़ कर सकते हैं। मई में बहुत ज़्यादा एहतियात, मई का मंथ जो है वो इनके लिए केयरफुल मंथ। बिल्कुल ठीक है सर। और इसमें अगर ये चाहें तो रेमेडी भी कर सकते हैं और रेमेडी के तौर के ऊपर ये सूरज शम्स पढ़ सकते हैं। ठीक है। सेकेंडली अगले ज़ोडिक साइन की तरफ बढ़े तो नेक्स्ट ज़ोडिक साइन आ जाता है हमारे पास स्कॉर्पियो। स्कॉर्पियंस वालों के लिए ये मंथ इस एतबार से एक अच्छा पॉजिटिव मंथ होगा कि स्कॉर्पियंस वालों के 7th हाउस में जुपिटर आ रहा है। ठीक है, जुपिटर 7th हाउस में आ रहा है तो ऐसे स्कॉर्पियंस जो कि कोशिश कर रहे हैं शादी के लिए,
جو کہ کافی عرصہ سے یہ کوشش کر رہے ہیں کہ کوئی اچھا پرپوزل فائنل ہو جائے, کوئی رشتہ فائنل ہو جائے, یا ایون ایسے اسکارپینز جو کہ اپنی محبت کو شادی کے اوپر منتہا کرنا چاہ رہے ہیں, یعنی کہ پسند کی شادی کرنا چاہ رہے ہیں. تو اس اعتبار سے بھی اسکارپینز کا یہ مہینہ بہت اچھا, ٹھیک ہے, کہ ان کو اس میں کامیابی ملتی ہوئی نظر آئے گی, محبت مل جائے گی. سیکنڈلی اسکارپینز کا جو اپنا رولنگ پلانٹ ہے مارس, اس کی پلیسمنٹ چینج ہو رہی ہے زائچہ میں جا کے, یہ ایریز میں آ جائے گا آلموسٹ کوئی مڈ آف مئی کے بعد سے, ٹھیک ہے. تو اس اعتبار سے اسکارپینز والوں کو ذرا کانفیڈنس لیول بلڈ اپ ہوتا ہوا نظر آتا ہے. اگر ان کو کوئی انجری ہے, کوئی ان کی میڈیکیشن ٹریٹمنٹ پرابلم چل رہی ہے, تو اس سے یہ ریکور کر جائیں گے. یہ ایک پازیٹیو بلیسنگ ہے ان کے لیے. دوسرا, ان کے سوچ میں اسپرچولیٹی بھی انکریز کرے گی, ٹھیک ہے, اسپرچولیٹی انکریز کرے گی. اس کے علاوہ ان کے چارٹ میں اگر ہم لوگ دیکھیں تو ان کے چارٹ میں جو ان کو کیئر کرنے کی ضرورت ہے, اگر یہ کوئی ایسی انویسٹمنٹ کر رہے ہیں جو کہ اسٹاک میں, ٹریڈ میں, فوریکس میں ہے, اس طرح کی انویسٹمنٹ, اور اسپیشلی کرپٹو میں, اس طرح کی انویسٹمنٹ سے ان کو بہت کیئر کی ضرورت ہوگی, نقصان ہو سکتا ہے. اسکارپینز ریڈی رہے. اب نیکسٹ زوڈک سائن کی طرف بڑھیں تو اگلا زوڈک سائن آ جاتا ہے ہمارے پاس سیجیٹیریس. سیجیٹیرینز والوں کی اگر بات کریں تو سیجیٹیرینز والوں کا رولنگ پلانٹ جوپیٹر جو ہے یہ اپنا ہاؤس چینج کرنے جا رہا ہے, جیسا کہ ہم نے شروع میں بات کی. تو سیجیٹیرینز والوں کے سوچ میں, ذہن میں ایک بہت پازیٹیو چینج آنا شروع ہوگا. یہ کافی حد تک اپنی زندگی میں ایسی چیزیں جو کہ اپنی جاب کے حوالے سے پریشان تھے, سوچ رہے تھے چینج کرنے کا, یا پھر کوئی ان کی پروموشن وغیرہ ڈیو تھی, انکریمنٹ ملنا تھا, یا اگر سیجیٹیرینز ایسے لوگ جو کہ جاب تلاش کر رہے تھے, اس مہینے میں ایک تو ان کو یہ روزگار والا مسئلہ ان کا حل ہو جائے گا. سیکنڈلی, ان کی زندگی میں ایسے معاملات جو کہ ان کے محبت سے ریلیٹ کرتے اور اس میں کوئی مس انڈرسٹینڈنگ چل رہی تھی, پرابلم چل رہی تھی, وہ چیزیں ان کی زندگی میں بہتر ہوتی نظر آتی. ٹھیک ہے. سیکنڈلی, سیجیٹیرینز والوں کے لیے ایک اچھی پازیٹیو چیز یہ بھی ہوگی کہ یہ مائنڈ بھی اس اعتبار سے کوئی ٹریول کرنے کے لحاظ سے جو چیز کو سوچ رہے تھے, ایک تو یہ روحانی ٹریول جس میں حج عمرہ زیارات آ جاتے ہیں, اس چیز کے بارے میں یہ بڑا سیریسلی نوٹ کے اوپر سوچتے ہوئے نظر آتے ہیں, اور اس بارے میں عملی طور پر چیزوں کو بھی شروع کریں گے. ٹھیک ہے. تو اس اعتبار سے سیجیٹیرینز والوں کے یہ پورا مہینہ شروع سے ہی خوش بختی اور پازیٹیوٹی کی طرف آنا شروع ہوگا, کہ ان کے سوچ میں جو کافی عرصہ سے چیزیں اسٹک تھی اور یہ کرنا چاہ رہے تھے, اس مہینے کے فرسٹ ویک سے یہ چیزوں کو انشاءاللہ شروع کر دیں گے. اس کے بعد نیکسٹ زوڈک سائن کی بات آتی ہے, وہ ہمارے پاس آ جاتا ہے کیپریکون. کیپریکونینز کی بات کی جائے تو کیپریکونینز کے لیے ان کا رولنگ پلانٹ جو کہ سیٹرن ہے, وہ تو آبویسلی ایک لمبے عرصہ سے موجود ہے اکارڈنگ ٹو ویدک ایسٹرالوجی ایکویریس میں, ان کے پیسے کے گھر میں. لیکن کیپریکونز کے لیے سٹارٹ آف دا منتھ جو ہے ان کے مائنڈ کے ہاؤس میں, سوچ میں مون ہے, اور اینڈنگ آف منتھ میں بھی دوبارہ سے مون ہے. ٹھیک ہے. ایک تو یہ پلیسمنٹ بہت امپورٹنٹ ہے. اس کے علاوہ کیپریکونینز کے زائچہ میں 5th ہاؤس میں جوپیٹر کی پلیسمنٹ چینج ہونے جا رہی ہے. ٹھیک ہے. تو کیپریکونینز لوگ جو کہ اپنی محبت حاصل کرنا چاہ رہے تھے, یا اپنی محبت کے حوالے سے جو پریشان تھے اور اس کو بہتر کرنا چاہ رہے تھے, یا پھر اپنی اولاد کے حوالے سے کسی نہ کسی مسئلے سے گزر رہے تھے اور اس میں کوئی بہتری چاہ رہے تھے, تو کیپریکونینز کو ایک تو یہ فائدہ اور فیور ملتی ہوئی نظر آتی ہے کہ ان کی یہ دو چیزیں انشاءاللہ بہتر ہو جائیں گی. لیکن سیکنڈلی ساتھ میں کیپریکونینز کا سٹارٹ آف دا منتھ اور اینڈ آف دا ویک منتھ جو ہے, یہ اس اعتبار سے بھی تھوڑا سا کیئرفل ہے کہ مون ان کے زائچم میں موجود ہے سوچ میں اور ذہن میں. جی سر. تو یہ تھوڑا سا ڈسٹریکٹ ہو سکتا ہے اپنے ٹریک سے, اور یہ ڈسٹریکشن ان کی جو ہے ایموشنلی طور کے پر ہے کہ یہ لوگوں کے ساتھ بہت زیادہ سنسیئر ہو جائیں, مخلص ہو جائیں, اور لوگ جو ہیں وہ اس کا ریوارڈ یا ریگارڈ جو ہے وہ نہ کر سکیں. تو اس چیز سے ان کو فرسٹ ویک میں اور لاسٹ ویک میں یہ چیز اپنے ذہن میں رکھنے کی ضرورت ہے کہ آپ لوگوں سے جو بھی اچھائی ہے نیکی کر رہے ہیں, کیونکہ آپ کی نیچر آپ اس کو چینج نہیں کر سکتے. آپ کی نیچر میں ہے لوگوں کو گیونگ نیچر ہے, دینا. تو اس کو صرف اتنا ذہن میں رکھ کے کریں کہ اس کا جو ریگارڈ یا ریوارڈ ہے وہ آپ کو اللہ تعالیٰ کی ذات نے دینا ہے, لوگوں سے نہیں ملنا. اس چیز سے ان کو مایوسی سے باہر نکال دے گی انشاءاللہ. اگلے زوڈک سائن کی طرف بڑھیں تو اگلا زوڈک سائن آ جاتا ہے میرے پاس ایکویریس. ایکویرینز والوں کے لیے دیکھیں تو ان کا پیسے کا مالک جوپیٹر اپنا ہاؤس چینج کر کے جا رہا ہے ان کے زائچہ میں, ایک پازیٹیو پلیسمنٹ جو کہ ان کو فائنینشلی طور پہ ایک تو بینیفٹ دے گا. دوسرا, ان کے زائچہ میں اس مہینے کے شروع سے ہی ان کے پیسے کے گھر میں وینس کی ایگزالٹڈ پوزیشن ہوئی, تو ان کو اس مہینے کے سٹارٹنگ سے ہی ان کی جو ایسی پیمنٹس تھی جو کسی جگہ پہ سٹک تھی, رکی ہوئی تھی, ان کو ملنی تھی, ایک تو وہ ان کو ملتی ہوئی نظر آتی ہیں. سیکنڈلی, اس منتھ کے سٹارٹنگ سے ہی مرکری جو کہ ان کے پیسے کے گھر میں ریٹروگیٹڈ تھا وہ آلریڈی ڈائریکٹ ہو چکا ہوا,
تو ان کے ایسے ایگریمنٹس جو کہ بزنس کریئر یا اپنے کام کو لے کے جاب کو لے کے تھے وہ ان کے ایگریمنٹس کافی حد تک انشاءاللہ فائنلائز ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں. لوگوں سے کمٹمنٹس جو تھیں وہ بہتری کی طرف آ جائیں گی. تو اس اعتبار سے ان کی زندگی میں فائنینشلی طور کے وہ بینیفٹس آتے ہوئے نظر آتے ہیں انشاءاللہ. اس کے بعد ان کے زائچے میں 7th ہاؤس کی پلیسمنٹ کو دیکھیں تو 7th ہاؤس کا پلانٹ بھی اپنی ایگزالٹڈ پوزیشن پہ وینس کے ساتھ ایک اچھی نظر بنا کے پڑا ہوا, جو کہ اس چیز کو انڈیکیٹ کرتا ہے کہ ان کے زائچے میں ان کے جو اسپاؤزل ریلیشن شپ ہے اس میں پیورٹی آ جائے, محبت آ جائے, انڈرسٹینڈنگ جو ہے اس میں بہتری آتی ہوئی نظر آتی ہے. جن کے اسپاؤزل ریلیشن میں پرابلمس چل رہی ہیں وہ چیزیں خوبصورت اور بہتر ہوتی نظر آئیں گی انشاءاللہ. اب لاسٹ زوڈک سائن کی بات کریں نا پائسز والوں, پائسز والوں کا جو یہ پورا مہینہ ہے وہ اس اعتبار سے مزید اچھا اور خوشبخت ہونے جا رہا ہے کہ ایک تو سٹارٹنگ میں ان کے مائنڈ کے ہاؤس میں جنگجو پلانٹ جو کہ ان کو بڑا کانفیڈنٹ رکھے گا, پازیٹیو رکھے گا کہ یہ ایکٹیو ہوں گے, متحرک ہوں گے, ہمت حوصلے کی طرف دوبارہ سے پھر آتے ہوئے نظر آتے ہیں, جو پچھلے اپریل کے مہینے میں ان کے اندر اتنا زیادہ نہیں تھا. ٹھیک ہے. کیونکہ ان کے سوچ میں ذہن کے گھر میں 8 اور 9 اپریل کی درمیانی شب کو لگا تھا ایکلپس, گرہن. ٹھیک ہے. تو اس نے ان کو تھوڑا سا مایوسی کی طرف لے کے جانا شروع کیا تھا. اب گرہن کے اثرات بھی ختم ہو گئے, ان کے مائنڈ کے ہاؤس میں مرکری کی پلیسمنٹ ڈائریکٹ پوزیشن پہ آ گئی. اس کے بعد مارس کی یہاں پہ پلیسمنٹ ان کو ایکٹیو, متحرک, پازیٹیو, انرجیٹک کرتی ہوئی نظر آئے گی. یہ کافی حد تک اپنے ڈیسیژنس کو, اپنے آئیڈیاز کو, اپنے سوچ کو جو زندگی میں یہ حاصل کرنا چاہ رہے ہیں اس بارے میں یہ بہت زیادہ کلیریفائی ہوں گے کہ جو چیز انہوں نے حاصل کرنی ہے یہ اس کی طرف انشاءاللہ پہلا قدم بڑھانا شروع کر دے گی. یہ منتھ ان کا اس اعتبار سے بہت اچھا ہے. سیکنڈلی ان کا مائنڈ کا پلانٹ جا رہا ہے 3rd ہاؤس میں, کانفیڈنس, ہمت, حوصلے کے گھر میں, اور اسپیشلی شارٹ ٹرم ٹریولز میں. ٹھیک ہے. اور ریلیٹیو کے ساتھ جو ان کی کوئی غلط فہمیاں, پرابلم چل رہی تھیں تو ان کے ساتھ بھی تجدید مراسم ہوتا ہوا نظر آتا ہے کہ پرابلم سارٹ آؤٹ ہونا شروع ہو جائے. اس کے علاوہ ان کی ٹریولنگ ہو سکتی ہے ود ان اے کنٹری. اس اعتبار سے پائسز والوں کا یہ مہینہ ٹریولنگ کے اعتبار سے, کانفیڈنس کے لحاظ سے, انرجی کے اعتبار سے, آئیڈیاز کے اعتبار سے, کمیونیکیشن سکلز کے لحاظ سے بہت اچھا منتھ ہوگا. زبردست. تو یہ پورے مہینے کا ایک بریف انالیسس ہے جو کہ ہم نے بالکل تھوڑا آپ سمجھے آٹے میں نمک کے برابر کیا سر. کیا بات ہے ناظرین, آپ نے نالج دیکھا پھر مصور صاحب کا, کیا بات ہے سر. میں کہتا ہوں کہ آپ نے ڈیٹیل وائز لوگوں کو بتایا اور ان کو بڑا فائدہ ہوا ہوگا. کوشش کی ہے تھوڑی سی, اس میں مزید ڈیٹیلز انشاءاللہ سلسلہ رہا تو ہم آہستہ آہستہ مزید دوسرے پرسپیکٹیو آف لائفز کے اوپر بھی بات کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. جو آپ کا نالج ہے انشاءاللہ ہم یہاں پر ضرور آپ سے بات کریں گے, اور جو بھی لوگوں کے زندگی جو معاملات ہیں وہ. اچھا سر, اپنی ذرا ٹائمنگ بھی بتا دیں لوگوں کو, اسکرین پہ نمبر تو چل رہا ہے, وہ لوگ رابطہ کس ٹائم پہ کریں اور کہاں کہاں بیٹھتے ہیں وہ بھی بتا دیں. بالکل ایسا ہے کہ میں ہر مہینے میری ٹریولنگ ہوتی ہے جو کہ میں فرسٹ ویک, ایوری منتھ فرسٹ ویک 1 سے لے کے 7 تک ہوتا ہوں کراچی میں. کراچی میں ہم لوگ کا اپنا آفس ہے, وہاں پہ آپ مجھے مل سکتے ہیں اپوائنٹمنٹ لے کے. سیکنڈلی میں 3 دن کے لیے ہوتا ہوں راولپنڈی میں, 15th, 16th اور 17th ایوری منتھ. راولپنڈی میں بھی ہمارا اپنا آفس ہے, وہاں پہ آپ اپوائنٹمنٹ لے کے مل سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ باقی پورا مہینہ میرا جو قیام ہے وہ ہوتا ہے لاہور میں, فلک شیخ کے پاس. بالکل ایسے ہی فلک شیخ صاحب کے پاس ہوتا ہے, اور میں لاہور میں ہوتا ہوں. لاہور میں ہم لوگ کا غریب خانہ ہے گلبرگ میں, آپ لوگ وہاں پہ اپوائنٹمنٹ لے کے مل سکتے ہیں. گلبرگ غریب نہیں ہے یہ نہ کہے سر. تو سر یہ بیسکلی میرا ایک شیڈول ہوتا ہے. آفس ٹائمنگز ہوتے ہیں نارملی کوئی 11 سے لے کے 5 بجے تک, جو لوگ ملنا چاہیں ہاں ملنا چاہیں. ادروائز آپ لوگ موبائل کے اوپر واٹس ایپ کے تھرو, پاکستان میں, پاکستان سے باہر کہیں بھی ہو, آپ لوگ واٹس ایپ کے تھرو کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. نمبر آپ کو شو ہو رہا ہوگا اسکرین کے اوپر, اور یہ ان کا نمبر ہے, آپ لوگ رابطہ کر سکتے ہیں اپنے جائز معاملات کے لیے. تو ناظرین چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن دبائیں. ویڈیو کیسی لگی اپنا فیڈ بیک ضرور دیں, اور جو لوگ اپنے حوالے سے جاننا چاہتے ہیں اپنا نام, والدہ کا نام اور ایک کوسچن ہمیں کمنٹس میں لکھیں. نیکسٹ ٹائم جب میں آؤں گا تو جو کمنٹس ہوں گے کچھ ہم ویڈیو کے بعد سر سے ڈسکس کر کے آپ کو بتا دیں گے جو بھی آپ کے معاملات. اپنا خیال رکھیے گا. ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں. بہت شکریہ سر آپ کا, بہت شکریہ. سید مصور علی زنجانی صاحب ہمارے ساتھ تھے. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.